السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ 8 دعائیں مانگنے کا اہتمام کیجئے۔ پہلی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ دوسری ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ تیسری ہے، لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ چوتھی ہے، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ پانچویں ہے، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ چھٹی ہے، اللہم واقعتا کواقعت الولید۔ ساتویں ہے، یا حنان یا منان یا حل المشکلات ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر۔ آٹھویں ہے، اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ۔